ابتدا انتہا ہے بسم اللہ، کلمہ حق ہے لا الہ الا اللہ، سب کے من کی مراد پوری ہو بتفعل محمد رسول اللہ، مشکل میں مجھ کو پیر و لاسانی ملے ہے کرنے وہ دور میری پریشانی ملے ہے، کس کو ملے ہے غوث کسی کو ملے خواجہ، کس کو ملے ہے غوث کسی کو ملے خواجہ، اختر مجھے نصیب سے سیلانی ملے ہیں۔